بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ دن کی شروعات تھی, میں نے مارننگ ڈرنک سے نارمل ایک گلاس پانی پیا میں نے سپ سپ کر کے. آج میں نے ایکسرسائز نہیں کی تھی, لیکن اس ٹائم پہ میں نے واک ضرور کیا تھا, آدھا گھنٹہ میں نے واک کیا تھا. بریک فاسٹ میں میں نے پپایا اسموتی لی تھی, پھر میں نے ایک گھنٹے بعد ایک کپ چائے پی لی تھی. لنچ میں میں نے بیسن کی کھانڈویاں بنائی تھی, بہت مزے کی لگی تھی, بیسن تھا ساتھ میں تو اس لیے میں نے روٹی نہیں کھائی تھی, اسی طرح میں نے چمچ کے ساتھ اسے کھایا تھا. تھوڑا سا اس میں مجھ سے تیل زیادہ ہو گیا تھا. شام کو میں نے صرف ایک کپ چائے پی تھی. ڈنر میں مسالے والی کھچڑی, اسے میں نے پیاز کے ساتھ اور تھوڑا سا دہی میں نے لیا تھا, یہ میں نے کھایا تھا. کھچڑی کے اندر میں نے پالک سویا ڈالا تھا اور لیمو اوپر سے میں نے ضرور چھڑکا تھا. پانی کا انٹیک پورے دن میں 3 لیٹر جتنا میں نے رکھا تھا. واک میں نے لنچ کے بعد 20 منٹ اور رات کو 45 منٹ کیا تھا. ملتے ہیں نئے دن نئے انرجی کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.